मिलाद उन नबी की शुरुआत हो चुकी है, अब ये इश्तहारात मस्जिद में लगेंगे। ये लई है, लई मिलाद उन नबी का आगाज़ शुरू हो चुका है, अब यहाँ पर फ्लेक्सी लगने जा रही है। जश्न ईद मिलाद उन नबी उमा अरसलना का इल्ला रहमत लिल आलमीन। المجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد نار الرسالة يا رسول الله نار الرسالة يا رسول الله ہر دیس میں گونجے گا اب یا رسول اللہ ہر دیس میں گونجے گا اب یا رسول اللہ ہر شخص محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جگمگا رہی ہے خانقاہ محمدی، لگتا ہے کوئی آنے والے ہے، میلاد کا موقع ہے، لگتا ہے دو جہاں کے مالک آنے والے ہیں۔ سبحان اللہ، میلاد النبی کا آغاز شروع ہو چکا ہے، یہاں پر سارے عاشقان مصطفیٰ بیٹھے ہوئے ہیں، تو چلیے آغاز کرتے ہیں۔ فلک کے نظاروں، زمین کی بہاروں، سویل پر لہرا رہا ہے میلاد کا پرچم، اب ضرورت ہے دلوں میں لہرانا محمد کا نام۔ مجھ کو دعائیں دے کے کہتی تھی میری ماں، بیٹا رسول پاک کا دامن نہ چھوڑنا۔ سبحان اللہ، باحق خانقاہ محمدی، باحق خانقاہ محمدی، حق نصرتی، حق نصرتی، حق نصرتی، حق نصرتی، حق نصرتی۔ ہم یہاں پر آج عادل آباد میں خانقاہ محمدی اجمیری نصرتی عادل آباد میں یہاں پر موجود ہے، اور یہاں پر آئے ہوئے ہیں کہ ہم دیکھنے کے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح منایا جاتا ہے۔ تو ہمارے ساتھ یہاں پر شہزاد شہنواز علی بھی موجود ہے، تو ہم ان سے متبانہ گزارش کرتے ہیں کہ کچھ ہمارے سوالوں کا جواب دے جو عوام میں ناس تک پہنچے۔ تو شہنواز بھی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کہ شہنواز بھی، پہلے میں آپ سے یہ بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ خطے عادل آباد میں ایک خانقاہ محمد، ایک واحد ایسا مرکز بن چکا ہے کہ جہاں پر ہر اولیاء کی، ہر صحابہ کی جلسہ ہوتی ہے، اور شاشائن طریقے سے میلاد النبی، گیارہویں شریف، چھٹی شریف اور محرم الحرام کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ تو آج عادل آباد میں اس کیسا، کس طرح سے آپ لوگ، کس طرح سے ہونا چاہیے؟ یہاں پر تو ہو رہا ہے، مگر ایسا دکھ رہا ہے کہ دوسرے مجلسوں میں یہاں پر پھر بھی خاموشی ہے۔ میں تو پہلے، میرے پیر و مرشد کا کرم ہے کیونکہ ہم ان کی وجہ سے آج میلاد منا رہے ہیں، اور جیسا کہ ساجد بھائی بولے، ہر صحابہ کی محفل کرتے، ہر اولیاء اللہ کی محفل کرتے، یہ سب میرے پیر و مرشد کا کرم ہے۔ اس کے بعد ہمیں خواجہ خواجگان کی نگاہ کرم پڑی، خصوصاً عادل آباد کو اور خانقاہ محمدی والوں کو، کیونکہ اس دور میں دیکھیں گے
تو کوئی نہ کوئی کچھ تو کسی صحابہ سے کسی اولیاء اللہ سے ہر طبقے میں کچھ تو بھی دور ہے ایسا ہے، لیکن ایک واحد خانقاہ محمدی جو ہے ہر صحابہ کی محفل کرتی ہے، ہر اولیاء اللہ کی محفل کرتی ہے، یہاں ہر کسی کا جشن ہوتا ہے، یہاں محرم ہوتا ہے، ربیع الاول ہوتا ہے، گیارہویں ہوتی ہے، چھٹویں شریف ہوتی ہے، یہاں پر کنڈے ہوتے ہیں، ہر چیز ہوتی ہے۔ یہ صرف اور صرف بڑوں کی نوازی سے اولیاء اکرام کی نظر کرم ہے، کیونکہ جہاں نظر نہیں ہوتا وہاں کچھ نہیں ہوتا، جہاں نظر ہے وہاں ہر کچھ ہوتا ہے۔ اگر دل میں عشق مصطفیٰ رہیں گی زندگی تک بیڑا پار رہیں گا، تو جب دل میں عشق مصطفیٰ رہیں گی تو ہمارے دلوں میں ہر کسی کے لیے محبت رہیں گی۔ اب جیسا کہ دیکھ رہے ہیں یہ ہمارے آقا تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہینہ ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ خانقاہ محمدی سج گئی ہے، تو ہر دن ہمارے آقا کی آمد ہوتی ہے، ویسا لگتا ہے جیسا محفل میں ہوتے وہ زمانے میں جب حضور بیٹھتے تھے تو صحابہ محفل میں جمع ہوتے، تو اب ہمارے پیر و مرشد بیٹھتے تو ہم ان کے ساتھ بیٹھتے، تو وہ فیل آتا ہے ہمیں۔ نور والا آجا گئے، نور لے کر آجا گئے، نور والا آجا گئے، نور لے کر آجا گئے، سارے عالم بھیجے دیکھو کیسا نور چاجا گئے۔ السلام السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام السلام علیکم یا حبیب اللہ، آغاز میلاد ہو چکا ہے، جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، بی بی آمنا کے پور اللہ ہی اللہ، بی بی آمنا کے پور چل رہے ہیں۔ یہاں پر اسٹیج کی تیاری ہو رہی ہے، جشن عید میلاد النبی کا آغاز ہو چکا ہے، یہاں پر ٹینٹ آئے گا۔
ऐसे चल रहे हैं महफिल मिलाद का सदका लुट रहा है हम मोमिनों की ईद जो आ चुकी है इंशाल्लाह कल से महफिल भी होगी ईद मनाने सारे लोग इधर उधर से आए हैं तो चलिए कल ईद मनाते हैं अभी कुछ तैयारी देख लीजिए इमरान भाई मुबारक मुबारक मिलाद मुबारक यहाँ पर बच्चे मेहनत करते हुए मिलादुन नबी की तैयारी फुल इस्तकबाल है आमदे रसूल जश्न आमदे रसूल पूरा वो ज़माना याद आ गया जब मस्जिदें कुहुबा जब बन रही थी जब कुछ इस तरह का ही माहौल था ऐसा हमें महसूस हो रहा है इस्तकबाल है ईद मिलादुन्नबी का बैनर लग चुका है आधी रात को चलिए अंदर दाखिल होते हैं तैयारी शुरू हो चुकी है तैयारी शुरू हो चुकी है द ग्रैंड सेलिब्रेशन ऑफ ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खानकाह मोहम्मदी आदिलाबाद चलिए देखते हैं मंजर और भाई ईद मुबारक चुकी है और अरबाज में जाते हुए मिलाद नबी में लेते हुए चीज़ा चलो खजूर ले ली पूरे सामान ले रहे यहाँ पे चांदे शरीफ के वास्ते लोग जो मेहमान आ रहे ये ले लिए अपन यहाँ पर खुजरे मीन तैयार हो रहा है جب تک وہ محمدی میرے اندر نہیں آیا اللہ نے فرشتوں کو سجدے کا حکم نہیں دیا تورات کی جب میں نگاہ کروں تو وہاں پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ انجیل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ زبور میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ قرآن میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ مکہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ اور ایران میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ شام میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ پورے علاقے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ آسمانی دنیا پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ ارواح عالم میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ جنت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ عرش پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ یہ بھی نہیں دنیا میں کوئی بچہ آ جائے اس کے کان میں محمد کا تذکرہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ آدمی نماز کے لیے چلا جائے دور شہر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ میں مر جاؤں نماز جنازہ پڑھی جائے اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ میں قبر میں چلا جاؤں تو وہاں پر سوال کیا جائے گا وہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ قیامت میں چلا جاؤں آل کوثر پہ جاؤں وہاں محمد کا تذکرہ اور جب میں جنت میں چلا جاؤں تو جنت کی جبی پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ دنیا میں آؤں نماز پڑھوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ اذان دو محمد کا تذکرہ قرآن پڑھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ تورات کو دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ زبور کو دیکھو انجیل کو دیکھو آسمانی صحیفوں کو دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ لنگر عام شروع ہونے جا رہا ہے لنگر میلاد لنگر میلاد شروع ہو چکا ہے Thank you.
کھیر کی تیاری میں چائے بھی بن رہی ہے مگر شکر پورا میلاد کا لنگر لٹ رہا ہے کیا چل رہا ہے مبارک صلی اللہ علیہ وسلم بڑھ رہا ہے چادر بھی چڑھائی جا رہی ہے تو چلیے دیکھتے رہیے آپ سب کو عید میلاد النبی بہت بہت مبارکباد ابھی لنگر چل رہا ہے جو دل میں رہ کے چھپے تھے مجھ سے جو دل میں رہ کے چھپے تھے مجھ سے جو دل میں رہ کے چھپے تھے مجھ سے جو دل میں رہ کے چھپے تھے مجھ سے وہ آج جلوہ دکھا رہے ہیں مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مدینے میں بلانا یا رسول اللہ تمہیں ہو بے ٹھکانوں کا ٹھکانہ یا رسول اللہ تمہیں ہو بے ٹھکانوں کا ٹھکانہ یا رسول اللہ کرم سے پاس بلوا کر کلیجہ کیجئے ٹنڈا جدائی کے ستم کب تک اٹھانا یا رسول اللہ محفل ختم ہوئی ہے یہ اب چاند شریف میں تبرک کھیر تقسیم کی جائے گی تو ابھی تہجد بھی پڑھ چکے ہیں ذکر الہی بھی کر چکے ہیں اب فجر کی نماز کے بعد بارگاہ سیدنا سراج الدین اولیاء رحمت و رضوان کے پاس جا کر چادر پیش کریں گے پھر وہاں پر تبرکن کھیر تقسیم ہوگی پھر وہاں سے بھی فیض لے کر پھر یہاں پر آ کر میلاد النبی کا خطبہ ہونے جا رہا ہے یہاں پر عادل آباد میں میں سوچتا ہوں کہ پہلی مرتبہ خطبہ میلاد ہونے جا رہا ہے کیونکہ ہمیں جو عیدیں ملی ہے چاہے وہ عید الفطر ہو چاہے عید الاضحیٰ ہو یہ میلاد النبی کے ہی صدقے میں ملی ہے اس لیے حق ہے کہ خطبہ عید میلاد بھی ہو تو اس لیے میں سمجھتا ہوں عادل آباد میں پہلی مرتبہ ہے وہ بھی ہمارے پیر و مرشد کے صدقے میں
مسجد انوار مصطفیٰ و خانقاہ محمدی اجمیری نصرتی عادل آباد. تو چلیے آگے کا بھی دیکھتے ہیں. ہم آ چکے ہیں چاندنی شریف میں. اب یہاں پر حاضری ہوگی, چادر پیش ہوگی, پھر اس کے بعد کھیر بھی تقسیم ہوگی. پھر چلیے دیکھتے ہیں عید میلاد النبی کیسا مناتے ہیں. تو یہ ہمارے متین بھائی ہے جو کہ نظام آباد سے آئے. السلام علیکم. نظام آباد کے آگے جو بودھن ہے. یہ ہمارے سلیم بھائی ہے, یہ رہتے تو کہیں اور ہے لیکن رہ رہے کہیں اور.
يا
سنے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چابی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام ہے شروع ہونے جا رہا ہے محمدیہ پھر سے جشن عید میلاد النبی مناتے رہے کیونکہ یہی حق ہے ساری کائنات کا ذرہ ذرہ میرے آقا کا صدقہ ہے امید ہے کہ ساری امت محمدیہ اور ساری انسانیت پھر سے میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں پھر سے جشن عید میلاد النبی منائیں یہ ابھی بہت ضرورت ہے اس کی کہ عید میلاد النبی منائیں یہ اظہار محبت مصطفیٰ ہے اور یہ ضروری ہے کہ اپنے اپنے گھروں میں اظہار محبت مصطفیٰ ظاہر کریں